روح میری سنبھلو ریحانو سوسن ہوگ. میں تو وجد میں آ جاتا ہوں یہ شعر پڑھ کر, میری حالت عجیب ہو جاتی ہے. حضرت والا فرماتے ہیں یہ حرام محبتیں, یہ بڑے بڑے موبائل پھینک دو, جان جائے دے دو, جتنا زور پڑے توڑ دو اس دل کو, یہ حرام محلے خوشیاں ختم کر دو. ایک ہے رب چاہیے کہ نفس چاہیے, جی چاہیے جی چاہیے وہ پامال کرو نفس کے گندے تقاضوں سے. یہ گندے تقاضے ان بن چل رہی اور چلتی رہے گی. جب آپ اس حرام خوشی کو ختم کرو گے قلب میں پھر اللہ اکبر ایسا گلشن, ایسا گلستان اور گوستہ مہکے گا پیارو, آئے ہائے کہ آپ کی خوشبو سارے عالم میں پھیلے گی. اشتہارات کی ضرورت نہیں, آپ کو اپنے نام چلانے پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے. چار سو ان کی نسبت کی خوشبو, چار سو ان کی نسبت کی خوشبو پھیلے جاتی ہے سارے جہاں میں. نسبت حاصل تو کیجیے دل میں, اور حصول کے لیے اللہ کا غیر نکالنا ہوگا. اور غیر نکالنے کے لیے جن کے دلوں سے اللہ کا غیر نکلا ہوا جو صاحب نسبت ہے ان کے بعد رہنا ہوگا. اہل بس یہ اشعار پڑھ کے بعد ختم کرتا ہوں. اہل دل سے دلوں کو ملا لیجیے, دلوں کو ملا لیجیے بستی عشق میں گھر بنا لیجیے. اہل دل سے دلوں کو ملا لیجیے بستی عشق میں گھر بنا لیجیے. اور با خدا کے یہاں حاضری شرط ہے, با خدا اللہ والے, با خدا کے یہاں حاضری شرط ہے. آئیے اور آ کر خدا لیجئے, آئیے اور آ کر خدا لیجئے. اور خالق دل سے ہے اہل دل آشنا, واقف خالق دل سے ہے اہل دل آشنا. خالق دل کا ان سے پتا لیجئے, خالق دل کا ان سے پتا لیجئے. اور گوڑنا جنہ ہے احتیاطاً صحیح, احتیاط کے طور پر دلوں کا شکو بہت کرا رہے آج کل کہیں ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے. گوڑنا جنہ ہے احتیاطاً صحیح, اپنا دل اہل دل کو دکھا لیجئے, اپنا دل اہل دل کو دکھا لیجئے. اور راہزن کیا مجال, نفس شیطان کی چکر بازیاں سب ختم ہو جائیں گی. کب راہزن کیا مجال ایک قدم بڑھ سکے, راہزن کیا مجال ایک قدم بڑھ سکے. ہاتھ میں دامن رہنما لیجئے, ہاتھ میں دامن رہنما لیجئے. اور جان گوشے قلب میں جان کیا کیا مرض, گوشے قلب میں جان کیا کیا مرض. کچھ دوا لیجئے, کچھ دعا لیجئے, کچھ دوا لیجئے, کچھ دوا. اللہ والے دوا بھی دیں گے, اور دوا سے زیادہ جو صحیح اللہ والا شیخ ہوگا
پیر مریدی نہیں. یہ تو آج کل دکانیں چل رہی ہے بہت, خانقاہیں خانقاہیں والی بہت چل رہی ہے, لیکن جو صحیح اللہ والا ہوگا وہ اپنے کندھے پر بوجھ محسوس کرتا ہے اپنے متعلقین متوسلین کا, وہ جس طرح اپنے لیے اللہ سے آہیں بھرتا ہے اس سے زیادہ ان کے لیے دعائیں مانگتا ہے. یہ ہم نے اپنے حضرت والا کی زندگی میں دیکھا. بہرحال میرے عزیز طلبا, بس وقت کی کا اختصار, زندگی کبھی رہی پھر کبھی آنا ہوا, دل کھول کے انشاءاللہ پھر کبھی آپ سے بات چیت کریں گے. بس اللہ تعالیٰ اس قال کو ہمارا حال بنا دے. بچوں, اخیر میں یہ بات دل درد دل سے کہہ رہا ہوں کہ ام الفتن, فتنوں کی جڑ ہے موبائل فون, اسے بالکل زمین میں دفن کر دو. حضرت یہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں, یہ تکرار اور وہ ڈاؤن لوڈ کرتا ہوں اور یہ شرح دیکھتا ہوں, چھوڑ دو دفع مدر رد مقدم جلد منفات سے. ابھی آپ کو اپنے نفس پر اتنا کنٹرول نہیں ہے اور اچھو اچھو کو نہیں ہے. میاں کیا بات کرتے ہو, خلافات تک حالات خراب ہو گئے صرف موبائل کی وجہ سے. ہاں, اس سے جتنا بچو قلب میں انوارات آپ کو صرف میں کہتا ہوں مباح بھی, مباحات جو مباحات ہیں اس موبائل میں, یہ جو اسکرین والا ہے اس سے بھی ظلمت آتی ہے, ہٹا دو اسے ایک طرف دور کر دو. بھائی اب تک ہمارے اسلاف کا کام چلتا رہا, ہم بھی چلائیں گے. اللہ نے ایسا مقام دیا کہ بالکل بقدر ضرورت استعمال کرنے لگے پھر کر لینا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, صلی اللہ نبی کریم علیہ آلہ وآصحابہ اجمعین, والحمدللہ رب العالمین. دعا فرما لیں. چلو, الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام.